درس في قصة سيدنا أيوب عليه السلام وما فيها من العبر، سورة الصواد، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب، اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنس، إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أداما نفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يذكر تبارك وتعالى عبده ورسوله، يذكر تبارك وتعالى عبده ورسوله أيوب عليه الصلاة والسلام ما كان ابتلاه تعالى به من الضر في جسده وماله وولده، حتى لم يبق من جسده مغرض إبرة سليما سوى قلبه، ولم يبق له من الدنيا شيء يستعين به على مرضه. وما هو فيه غير أن زوجته حفظت وده لإيمانها بالله تعالى ورسوله، فكانت تخدم الناس بالأجرة وتطعمه وتخدمه نحو من 18 سنة. وقد كان قبل ذلك في مال جزيل وأولاد وسعد طائلة من الدنيا، فصلب جميع ذلك حتى آل به الحال إلى أن ألقى على مزبلة من مزابل البلدة هذه المدة بكمالها، ورفضه القريب والبعيد سوى زوجته رضي الله عنها، فإنها كانت لا تفارقه صباحا ومساء إلا بسبب خدمة الناس ثم تعود إليه قريبا. فلما طال المطال واشتد الحال وانتهى القدر وتم الأجل المقدر، تضرع إلى رب العالمين وإله المرسلين وقال: أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. المفسر رحمة الله عليه فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ذکر کیا اپنے عبد کا، اپنے رسول حضرت ایوب علیہ السلام کا، وما کان ابتلاؤہ تعالی، اور اللہ کی طرف سے ان کا امتحان، من الذر فی جسدہ، کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے امتحان میں مبتلا فرمایا کہ آپ کے جسد میں بھی بیماری، آپ کا مال اور اولاد کا بھی ختم ہو جانا، حتیٰ لم یبق من جسد ہی مغرض عبرتن، حتیٰ کہ آپ کے بدن پر ایک سوئی کے برابر بھی جگہ باقی نہ رہی جہاں اس بیماری کا اثر نہ ہو، سوا قلب ما سوا دل کے کہ دل صحیح و سالم تھا. ولم یبق لہ من الدنیا شیء، اور دنیا میں سے بھی کوئی چیز باقی نہ رہی، یستعین بہ علی مرضہ، کہ مدد حاصل کریں اپنی بیماری میں. وما ہوا فی، اور جس تکلیف میں وہ مبتلا تھے، غیر ان زوجته، مگر آپ کی بیوی نے، حفظت ودہا، کہ اس نے اپنی اس محبت کی حفاظت کی، بے ایمانہا باللہ تعالی و رسولہ، چونکہ اس کا اللہ پر ایمان تھا، اللہ کے رسول پہ ایمان تھا، اور اپنے خاوند کی خدمت اس کے ذمہ تھی. وکانت تخدم الناس بالاجرتی،
وہ لوگوں کے گھر میں جا کے کام کرتی اور حضرت ایوب کو آ کے کھانا کھلاتی. وتخدم حضرت ایوب کی خدمت میں رہی نحواً من ثمانی عشر سنۃً تقریباً 18 سال. وقد کان قبل ذلک فی مال جزیل, اور اس ابتلا سے پہلے آپ کے پاس اللہ نے بہت بڑی مال اولاد عطا فرمائی تھی. وسعت طائلۃ من الدنیا, اور دنیا کے اندر بڑی فراخی, رزق میں فراخی, اولاد میں فراخی, مال میں فراخی. وسلب جمیع ذلک حتی علی به الحال, تمام چیزیں آپ سے چھن گئیں حتیٰ کہ اس حال پہ پہنچے. ان القی علی مزبلۃ من مذاہب المذابل البلدۃ, کہ ان کو کسی کوڑے کی جگہ پر, کمیٹی والوں کے کوڑے کی جگہ پر ڈال دیا گیا. هذه المدت بکمالها, یہ 18 سال. ورفض القریب والبعید سوا زوجتہ رضی اللہ عنہا, اور آپ کے سب دوست اپنے پرائے سب چھوڑ گئے ماں سوائے سے بی بی کے. فانها كانت لا تفارقه صباحا ومساء, صبح شام بی بی آپ کی خدمت میں رہتی. الا بسبب خدمت الناس, اتنے دیر کے لیے جبکہ وہ لوگوں کے گھر میں کام کرنے کے لیے جاتی. ثم تعود الیہ قریبا, پھر فوراً لوٹ کے آتی. فلما طال المطال, جب بات لمبی ہو گئی. واشتد الحال, اور حال سخت ہو گیا. وانتہى القدر, اور انتہا ہو گئی فیصلے کی. وتم الاجل المقدر, اور اللہ کی طرف سے جو امتحان کا وقت مقرر تھا وہ بھی پورا ہو گیا. تضرع الى رب العالمين والاله المرسلين وقال اني مسني الضر وانت ارحم الراحمين. پھر آپ نے دعا کی کہ یا اللہ مجھے جو تکلیف ہے مہربانی کریں, آپ ہی رحم کرنے والے ہیں, رحم فرمائیں. وفی هذه الآیت الکریمت, اور اس آیت میں بھی اللہ نے فرمایا واذکر عبدنا ایوب اذ نادى ربه انی مسنی الشیطان بنصب عذاب, کہ مجھے پہنچایا شیطان نے نصب تکلیف, ایذا عذاب, ایذا اور تکلیف. تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوئے اور زیادہ ابتحال و اضطرار سے دعا مانگی. بنصب فی بدنی, کہ شیطان نے مجھے میرے بدن میں بھی تکلیف پہنچائی. وعذاب فی مالی وولدی, اور اب میرے مال و اولاد میں بھی اس نے تکلیف اور عذاب پہنچایا. فَإِنَّ ذَلِكَ اسْتَجَابَ لَهُ وَرَحَمَ الرَّاحِمِينَ وَأَمَرَهُ أَنْ يَقُومَ مِنْ مَقَامِهِ. اللہ تبارک و تعالی نے رحم فرمایا, آپ کی دعا منظور فرمائی اور حکم دیا. اَنْ يَقُومَ مِنْ مَقَامِهِ وَأَنْ يَرْكُضَ الْأَرْضَ بِرِجْلِهِ, کہ اپنے پاؤں کو زمین پہ مارے. فَفَعَلَ فَأَتْبَعَ اللَّهُ تَعَالَى عَيْنًا وَأَمْرًا يَقْتَصِرُ مِنْهَا فَأَذْهَبَ جَمِيعَ مَا كَانَ فِي بَدْرِهِ مِنَ الْأَذَى ثُمَّ أَمَرَهُ فَضَرَبَ اللَّهُ فِي مَكَانٍ أَخْرَى عَيْنًا أُخْرَى وَرِيشَ مِنْهَا فَأَذْهَبَ جَمِيعَ مَا كَانَ فِي بَدْرِهِ مِنَ السُّوءِ فَتَكَامَلَتِ الْعَافِيَةُ ظَاهِرًا وَبَاطِنًا. اللہ نے حکم دیا, آپ نے پاؤں مارا, ایک چشمہ نکلا. اللہ نے حکم دیا کہ اس چشمے سے غسل کر لیں. جب غسل کیا تو ظاہری تکلیف چلی گئی. پھر اللہ نے حکم دیا کہ پاؤں مارے تاکہ دوسرا چشمہ نکلا, فرمایا اس پانی کو پی لو. تو جب اس پانی کو پی لیا تو اللہ نے جو ظاہری تکلیفیں تھیں اور باطنی ساری تکلیفیں دور فرما کے, اللہ تبارک و تعالی نے عافیت کا فیصلہ فرما کے عافیت عطا فرما دی. لیکن یاد رکھیں کہ اس قصے میں دو تین ایسی باتیں ہیں جو سمجھنے کے لیے آدمی پوری توجہ کرے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس آیت میں ہے, دوسری جو آیت ہے اس میں تو ہے کہ رب انی مسنی الضر, یا اللہ مجھے جو تکلیف پہنچی ہے مجھے شفا. لیکن اس آیت میں ہے کہ رب انی دعا ربہ انی مسنی الشیطان, کہ شیطان نے مجھے تکلیف و ایذا پہنچائی. تو اس میں ایک بات یاد رکھیں کہ بہت سارے مفسرین نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ سیدنا ایوب علیہ السلام کی عبادت, آپ کا صبر, آپ کی عظمت طاعت کو دیکھ کر اللہ کے فرشتے بھی آپ کا ذکر کرتے تھے.
ابلیس لعین کے دل میں حسد پیدا ہوا تو اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے درخواست کی کہ یا اللہ آپ کا یہ بندہ واقعی بڑا صابر ہے، بڑا مطیع ہے، فرما بردار ہے، لیکن آپ نے بھی تو ہر نعمت دی ہے، آپ مجھے اس کے بدن پر کامل تسلط دے دیں، اس کے مال پہ، اس کے اہل پہ، اس کے اولاد پہ، پھر میں اس کو تکلیف پہنچاتا ہوں، پھر اس کا امتحان ہوگا کہ پھر صبر کرتا ہے یا نہیں کرتا. راحت و آرام میں تو ہر کوئی آرام سے ایئر کنڈیشن میں بیٹھا ہے، ایئر کنڈیشن میں سویا ہے، دروازے رکھنے کی کیا تکلیف ہے؟ تکلیف تو ان لوگوں کو ہے نا جو گرمی ہے شدید اور پہاڑ پہ پتھر کا کام کر رہے ہیں اور روزہ بھی ہے، روزہ تو ان کا ہے نا. ہم لوگوں کا روزہ تو نام کا روزہ ہے کہ ساری رات ہم جاگتے رہیں اور صبح کی نماز پڑھ کے ایئر کنڈیشن میں سو گئے اور ظہر کو اٹھے آدھا دن تو ختم ہو گیا. تو اللہ تبارک و تعالی نے اجازت دی اور ابلیس نے آپ کی مال اولاد کو بھی ختم کیا اور آپ کے جسد کو چھیڑا تو ایک ایسی بیماری ہوئی کہ سارے وطن پہ پھوڑے ہو گئے، حتیٰ کہ کوئی جگہ باقی نہ رہی. اور اس تکلیف میں 18 سال کی مدت آپ مبتلا رہے. اور اسی طرح کتابوں میں آتا ہے کہ ان کو شہر سے بھی نکال دیا گیا کہ لوگوں نے کہا جی یہ بیماری پھیلنے کا خطرہ ہے، باہر ان کو دور لے جائیں، کسی کوڑے کرکٹ پہ ڈالیں. ایک تو یہ واقعہ ہے جو بہت ساری کتابوں میں ملتا ہے اور لفظ آیا نا مسن یہ شیطان ہو، تو پھر یہ سارا واقعہ دہرایا. لیکن یاد رکھیں کہ یہ واقعات جو ہیں بالکل غلط. اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ جب ابلیس لعین نے کہا تھا کہ میرا مولا میں تیری مخلوق کو گمراہ کر دوں گا، لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، میں ان سب کو گمراہ کروں گا. اللہ نے فرمایا میں بدبخت تم نے جتنا زور لگانا ہے نا جا کے لگا لو. اِنَّ عِبَادِي لَيْسَ لَكَ عَلَيْهِمْ سُلْطَانٌ، جو میرے بندے ہیں ان پہ تیرا زور نہیں چلے گا. تو اللہ کے بندوں پر شیطان کا زور نہیں چلتا ہے. تو حضرت ایوب تو نبی ہیں، وہ تو پیغمبر ہیں، تو اس پیغمبر پر شیطان کو کیسے اللہ نے خود مسلط کر دیا کہ جا کے میرے نبی کو تکلیف پہنچاؤ؟ تو یہ بات جو ہے غلط ہے. یہودیوں کی روایات میں سے علماء بھی اپنی کتابوں میں لکھ دیتے ہیں اور اس کا فائدہ جو ہے وہ دشمنان اسلام اٹھاتے ہیں. وہ انہی چیزوں کو، انہی روایات کو اپنی کتابوں میں ذکر کر کے اسلام کے خلاف ایک مواد پیش کرتے ہیں کہ جی ان کے تو پیغمبر پہ شیطان کا اثر ہو گیا، ان کے پیغمبر کو تو شیطان نے بیمار کر دیا. تو دراصل یہ یہودی قصے کہانیاں ہیں جس کی کوئی حقیقت نہیں. ایک بات دماغ میں رکھ. باقی لفظ آتا ہے کہ انی مسانی الشیطان، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ طریق ادب ہے کہ جب خیر کی نسبت ہوگی تو ہم اللہ کی طرف کریں گے اور شر کی نسبت ہوگی تو ہم شیطان کی طرف کریں گے، ورنہ خیر اور شر دونوں کے پیدا کرنے والی اللہ کی ذات ہے. نؤمن بالقدر خیر ہی و شر ہی من اللہ تعالی، کہ تقدیر میں خیر شر سب اللہ کی طرف سے. باقی قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ جب اب دیکھیں نا، آپ جب دعا کریں گے آپ کہیں گے یا ارحم الراحمین، یا خالق السماوات والارض، یا خالق الانبیاء والمرسلین، اے انبیاء اور رسولوں کو پیدا کرنے والے، کعبے کو شان دینے والے،
سرکار دو عالم کو خاتم النبیین بنانے والے آپ ارحم الراحمین ہمارے حال میں رحم فرمائیں. آپ یہ تو نہیں کہیں گے نا کہ خالق الخنازیر, اے کتوں کو پیدا کرنے والے, خنزیروں کو پیدا کرنے والے, کافروں کو پیدا کرنے والے, فرعون کو پیدا. یہ تو کوئی ایسا نہیں. حالانکہ پیدا کس نے کیا؟ پیدا اللہ نے کیا. لیکن یہ ادب کے خلاف ہے کہ ہم ایسی بات کی نسبت جو ہے اللہ کی طرف کریں. ہمیشہ خیر کی نسبت اللہ کی طرف ہوگی, شر کی نسبت اپنے نفس کی طرف ہوگی یا شیطان کی طرف. اسی لیے مجتہد جب کسی مسئلے میں اجتہاد کرتا ہے کہتا ہے فَإِنْ كَانَ صَوَابًا فَهُوَ مِنَ اللَّهِ, اگر میرا مسئلہ یہ ٹھیک ہے تو یہ اللہ کی طرف سے ہے کہ اس نے مجھے توفیق دی. وَإِنْ كَانَ خَطَأً فَمِنْ نَفْسِي وَمِنَ الشَّيْطَانِ, اور اگر اس مسئلے میں میں نے غلطی کی ہے تو پھر میرے نفس کی غلطی ہے اور شیطان کی طرف سے غلطی ہے. تو یہ ادب ہوتا ہے, ورنہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا اللہ ہے. مسلمانوں کو بھی اللہ نے پیدا کیا ہے اور کافروں کو بھی اللہ نے پیدا کیا ہے. میرے مدنی رحمت دو عالم کو بھی اللہ نے پیدا کیا ہے اور ابو جہل کو بھی اللہ نے پیدا کیا ہے. جہاں اللہ نے صدیق و عمر عثمان و علی کو پیدا کیا ہے, وہاں اللہ نے ابی لہب عتبہ عتیبہ شیبہ ربیعہ مغیرہ کو بھی پیدا کیا ہے. جہاں اللہ تبارک و تعالی نے ہدایت کے راستے کھلے رکھے ہیں, وہاں اللہ تبارک و تعالی نے جتنے سبل شیطان ہیں وہ بھی ہر چیز اللہ کی طرف سے. تو اس لیے یہ بات کو سمجھیں کہ حضرت ایوب کا یہ کہنا جو تھا ایک ادب تھا کہ یا اللہ مجھے جو تکلیف پہنچی ہے شیطان کی طرف سے. ورنہ یہ نہیں کہ شیطان آپ پہ مسلط ہو گیا. شیطان اگر نبی پہ مسلط ہو جائے تو پھر وحی کا کیا اعتبار ہے؟ شیطان اگر انبیاء پہ مسلط ہو جائے پھر دین کا کیا اعتبار ہے؟ وہ کہہ دیں گے کہ نعوذ باللہ شیطان نے کہہ دیا. یہ عادت ہے یہودیوں کی. جیسے میرے مدنی رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی ایک روایت آتی ہے کہ جب حضور مکے میں مسجد الحرام میں آپ سورۃ النجم پڑھ رہے تھے, والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. تو مسلمان بھی تھے کافر بھی تھے, سب کھڑے تھے. تو کہتے ہیں کہ ابلیس لعین نے نعوذ باللہ حضور کی آواز میں ڈال دیا. حالانکہ یہ غلط بات ہے. یہاں پہ کہ تلک الغرانی کالعلا وان شفاعتهن لترتجى, یعنی یہ آیت بھی ڈال دی کہ یہ جو بت ہیں ان کی شفاعت بھی اللہ کے ہاں قبول ہوگی. اب حضور نے جب سجدہ کیا تو کافر بھی سجدے میں گر گئے کہ حضور نے آج ہمارے خداؤں کو مان لیا ہے. تو یہ بالکل جھوٹی روایت ہے. اگر اللہ کے وحی میں شیطان دخل دے سکتا ہے تو پھر باقی وحی کا کیا اعتبار ہے؟ اصل بات یہ تھی کہ حضور جب یہ سورت پڑھ رہے تھے تو یہ کلمات جو ہیں شیطان نے کافروں کے دل میں ڈال دیے اور ان کے دل و دماغ پہ کنٹرول کر کے ایسا تاثر دیا کہ گویا یہ بھی حضور پڑھ رہے ہیں, حالانکہ حضور نہیں پڑھ رہے تھے. اللہ کا نبی پاک ہے کہ بتوں کے بارے میں نماز میں پڑھے اور ان کی تعریف کرے اور ان کی شفاعت کا اقرار کرے, تو باقی شرک کیا بچ گیا؟ اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں گے یہ سب ابلیس کے قصے ہیں, یہودیوں کے قصے ہیں جو انہوں نے ہماری کتابوں میں داخل کیے ہیں. لیکن افسوس ہے مسلمانوں کا اور علماء کا, اللہ ان کی ہماری سب کی غلطیاں معاف فرمائے. انہوں نے بھی اپنی کتابوں میں درج کر دیا. اصل میں وہ تو بیچارے یہ سوچتے رہے کہ جب ایک پڑھا لکھا آدمی پڑھے گا خود فیصلہ کر لے گا, لیکن ایسی چیزوں کو عام آدمی پڑھنے والا کیا کرے گا؟ اب ایک آدمی تفسیر ابن کثیر کا اردو ترجمہ پڑھے, اس بیچارے کو کیا پتا, وہ کیا بحث کرے گا؟ وہ تو کہے گا جی ابن کثیر میں لکھا ہوا ہے. کہے گا میں نے جناب خود پڑھا ہے, اور جی یہ واقعہ جو ہے تفسیر جلالین میں لکھا ہوا ہے, بیضاوی میں لکھا ہوا ہے, یہ تو تفسیر ابن جریر میں لکھا ہوا. اس غریب کو کیا پتا کہ بھائی یہ روایات مندرجہ ہیں
جو یہودیوں کی طرف سے کتابوں میں ڈالی گئیں, اور بعض روایات جو ہیں وہ کعب احبار اور وحب ابن منبہ نے جو یہودی کتابوں کے عالم تھے صحابہ کو باتیں سناتے تھے, بعض سننے والے نے وہ باتیں بھی کتاب میں ڈال دی. ورنہ یاد رکھیں واقعہ صرف اتنا ہے کہ ایوب علیہ السلام کو اللہ نے امتحان میں ڈالا, دولت بھی لے لی, مال بھی لے لیا, اولاد بھی لے لی, اور آپ کے جسم پہ کوئی بیماری بھی پیدا کر. اب وہ بیماری کے جی وہ پھوڑے ہو گئے تھے اور کیڑے پڑ گئے تھے اور آپ کو کوڑے پہ ڈال دیا گیا, یہ پیغمبر کی توہین اللہ نہیں برداشت کرتے. کبھی ایسی بیماری خدا کسی پیغمبر کو نہیں دیتے جو ان کی شان کے خلاف. یہ لوگ ہیں تحقیق نہیں کرتے ہیں. کہتے ہیں نا جی حضرت یعقوب علیہ السلام فراق یوسف میں روتے روتے اندھے ہو گئے, بالکل غلط بات ہے. اللہ اپنے نبی ظاہر باطن ہر لحاظ سے ان کو تندرست رکھتے, ان پہ کوئی عیب نہیں لگا. اللہ نے کوئی نبی اندھا نہیں بھیجا اور نہ کسی نبی کو اندھا کیا. وہ تو اتنی بات ہے کہ وَبِيَضَّتْ عَيْنَاهُ, کہ کثرت رونے سے حضرت یوسف کے فراق میں آنسو بہاتے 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 آنکھیں سفید ہو گئی, بصارت کم ہو گئی, کمزور ہو گئی نظر. جیسے کوئی آدمی زیادہ روتا ہے نا کثرت سے رونے والا, تو لازمی بات ہے کہ اثر پڑتا ہے. جب پانی ختم ہو جائے گا تو اثر تو پڑے گا. تو اس لیے بس قرآن نے بھی بیماری کا نام نہیں لیا. رب انی مسنی الضر, مجھے تکلیف پہنچی. کیا ہے اللہ جانتا ہے. تو جب اللہ نے قرآن میں نہیں بتایا, صحیح حدیث میں نہیں آتا, تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم یہودی روایات پر اعتبار کریں. یہ پیغمبر کی شان ہے کہ نبی کوڑ یعنی نعوذ باللہ کوڑے کرکٹ کے مقام پہ پڑا ہو اور 18 سال. تو یہ باتیں یاد رکھیں کہ یہ بات بالکل غلط ہے. اور بعض علماء نے فرمایا کہ آپ نے جو کہا ہے نا کہ ربی انی مسنی الضر, اور یہاں فرمایا ربی انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب, انہوں نے کہا اصل وجہ یہ تھی کہ شیطان نے جب آپ کی بیوی کو وسوسے ڈالے, شیطان نے جب آپ کو وسوسے ڈالے اور اللہ کے سوا غیر کی نظر کے لیے اکسایا, تو اب اللہ سے دعا کی کہ مولا اب شیطان بھی میری بیوی کو گمراہ کرنا چاہتا ہے, مہربانی کریں. وہ تو ایک عورت ہے نا, یہ شیطانی وسوسے تھے. اور یہ شیطانی وسوسے حضرت آدم کو بھی ڈالے گا. آدم علیہ السلام کو بھی شیطان نے وسوسہ ڈالا کہ اگر آپ اس درخت کو کھا لیں گے تو ہمیشہ جنت میں رہیں گے, اور قسمیں اٹھائیں وقاسمہما, اور قسمیں کھائیں گے میں تمہارا بڑا خیر خواہ ہوں, تم ایک درخت کھا لو تو ہمیشہ جنت میں رہو گے, کبھی نکلو گے ہی نہیں. تو وسوسہ ڈالنا اور بات ہے, پیغمبر کی ذات پہ کسی شیطان کا تسلط ہونا اور بات ہے. اور بیماری ہو یا شفا یہ صرف اللہ کی ذات دیتی ہے. لیکن ادب یہ ہوتا ہے ہم کہتے ہیں یار ہم نے بے احتیاطی کی, ہم نے غلط چیز کھا لی, بیمار ہو گئے, ورنہ ہو تو اللہ نہ چاہتا تو ہم نہ کھاتے. لیکن اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ ایک تو یہ قصہ غلط ہے, آپ کو بیماری آئی, امتحان آیا, لیکن کیا ہے اس کا کوئی ذکر. یہ امتحان واضح ہے کہ مال بھی چلا گیا, اولاد بھی چلی گئی, محلات بھی چلے گئے, صرف ایک بیوی ساتھ رہ گئی, باقی سب ساتھ چھوڑ گئے. یہ بات ٹھیک, یہ امتحان تھا. تو اسی لیے جو اب ہم پڑھ رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے دعائیں تو حضرت ہمیشہ کرتے تھے, یہ نہیں کہ 18 سال میں اب دعا کی ہے. یہ بات کو سمجھیں کہ حضرت ایوب علیہ السلام نے یہ پہلی دفعہ دعا نہیں کی, دعائیں ہمیشہ کرتے تھے, لیکن اب زیادہ التجا کی, زیادہ اللہ کی طرف تضرع کیا, زیادہ ابتہال کیا کہ ایک بیوی ہے اور وہ بیوی بھی مجھے غلط مشورہ دے رہی ہے کہ شرک کرو. تو جب اس انتہا پہ پہنچے اور اللہ سے دعا کی, اللہ راضی ہو گئے, مدت امتحان بھی ختم ہو گئی, اللہ نے حکم دیا کہ پاؤں ماریں, تو وہاں سے چشمہ پیدا ہوا. اب یاد رکھیں کہ بعض مفسرین نے لکھا کہ دو چشمے پیدا ہوئے, لیکن قرآن پاک کے
الفاظ سے جو سمجھ آتا ہے وہ ایک ہی چشمہ ہے. اُلْقُدْ بِرِجْلِكَ هَذَا مُغْتَسَلٌ بَارِدٌ وَشَرَابٌ, کہ ایک ایسا چشمہ ہم پیدا کر رہے ہیں جو ٹھنڈا بھی ہے, ایک غسل کے بھی قابل ہے, پینے کے بھی قابل ہے. تو آپ نے غسل فرمایا, آپ نے پانی پیا, ساری بیماریاں جو تھیں اللہ تبارک و تعالی نے زائل فرما دی. تو یہ بات اچھی طرح دماغ میں رکھ لیں کہ ہر وہ بات جو شان کے خلاف ہو کبھی اللہ انبیاء کو نہیں. انبیاء کا سیرت بھی پاک, صورت بھی پاک, انبیاء ظاہرن بھی پاک, باطنن بھی پاک. انبیاء پر اللہ کوئی ایسا داغ نہیں لگاتے کہ دشمن حرف اشتہار بن سکے یا اعتراض کر سکے. دیکھیں نا, قوم نے موسیٰ علیہ السلام پہ اعتراض کیا کہ نہیں؟ تو قرآن میں ہے نا, قوم نے موسیٰ علیہ السلام پہ اعتراض کیا کہ نعوذ باللہ موسیٰ علیہ السلام یا تو نہ مرد ہیں یا آپ کو جو ہے بیماری ہے کوئی خصیت عین میں, اس لیے چھپ کے نہانے کے لیے جاتے ہیں. اللہ نے انتظام کیا, پتھر پہ کپڑے رکھے, پتھر کپڑے لے کے بھاگ گیا, آپ قوم کے سامنے آئے. فبرأه اللہ مما قالوا, اللہ نے آپ کی برات کی کہ تم غلط کہتے ہو, میرے نبی کا نہ بدن میں عیب ہے نہ ظاہر میں عیب ہے نہ باطن میں, اللہ کے نبی پاک. اسی لیے آپ دیکھیں کہ سب سے بڑے دشمن ہیں ابو جہل, سب سے بڑے دشمن ہیں قریش مکہ, سب سے بڑے دشمن ہیں منافقین مدینہ. لیکن ان لوگوں نے سرکار دو عالم کے بارے میں یہ تو کہا کہ شاعر ہیں, شاعرانہ باتیں کرتے ہیں. جیسے شاعروں کی باتیں ہوتی ہیں نا, حقیقت کوئی نہیں ہوتی. جادوگر ہیں, جو بھی بات سنتا ہے اس کو اثر کر لیتا ہے. نعوذ باللہ جھوٹ بولتے ہیں, نعوذ باللہ سیکھا ہوا قرآن نہیں ہے اللہ کا, یہ باتیں تو کی. لیکن کسی نے حضور کے کردار پہ انگلی, کسی دشمن نے بھی کبھی حضور کے کریکٹر پہ حملہ نہیں کیا, کردار پہ حملہ نہیں کیا, حضور کی ذات پہ حملہ نہیں کیا, حضور کی صفات پہ حملہ نہیں کیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری جسد پہ یا آپ کے ظاہری صورت پہ کبھی دشمن نے بھی اعتراض نہیں کیا. سب سے بڑے دشمن عبداللہ ابن ابی جو رئیس المنافقین تھا, اس نے بی بی عائشہ پہ تہمت لگا دی, لیکن اللہ کے نبی پر وہ بھی الزام نہیں لگا سکتا. سیدہ عائشہ پہ تہمت لگا دی, لیکن دیکھ لیا آپ نے قرآن میں کہ اللہ نے قرآن اتار کے سیدہ عائشہ کی خود برات دی اور خود گواہی دی کہ میرے مدنی محمد مصطفیٰ تیری بیوی پاک ہے. اگر تیری بیوی پاک نہ ہوتی تو میں پاک نبی کے گھر میں آنے دیتا. تو اللہ جب انبیاء کی بیویوں کو بھی پاک بناتے ہیں تو نبی تو خود بخود پاک ہوتے ہیں. اس لیے ہمیشہ ایسی روایتیں جب پڑھیں یا سنیں تو اس لیے ضرورت ہوتی ہے کہ آدمی کسی عالم سے رجوع کرے. صرف کتابیں پڑھ کے, ترجمہ پڑھ کے, اردو کی کتابیں دیکھ کے بھٹکنے کا زیادہ خطرہ ہوتا ہے بنسبت ہدایت پہ آنے. اب دیکھیں نا, مثال کے طور پر حج آ رہا ہے, اللہ ہر مسلمان کو نصیب کرے. حج کے مسائل, ایک تو مسائل بے انتہا ہے. اچھا, پھر ہر مسلک پہ حنفیوں کے مسائل پہ, شافی ہیں, مالکی ہیں, حنبلی ہیں, اہل حدیث ہیں, سب کی کتابیں ہیں. اب ایک آدمی نے حرم میں رکھی ہوئی ایک کتاب یا کسی جگہ رکھی ہوئی ایک کتاب لے لی, پڑھی, وہ تھی شافی المسلک کی, وہ پڑھا, وہ کہتے ہیں یار ہمارے مولوی کچھ کہتے ہیں, ادھر تو کچھ لکھا ہوا ہے. چونکہ وہ تو اردو پڑھا لکھا آدمی ہے نا, ایک جگہ حضرت پڑھا کہ کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ بدن سے اگر خون نکل جائے تو وضو نہیں ٹوٹتا. یہ امام شافی کا مسلک ہے. دوسری جگہ حضرت کتاب میں پڑھا کہ جناب اگر خون بہ جائے اپنی جگہ سے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مسلک ہے.
اب اس کو جو کتاب ملی اب وہ تو مغد پکڑ کے بیٹھ گئے یار پتہ نہیں کیا ہے, ایک مولوی کچھ کہتا ہے کچھ کہتا ہے کچھ کہتا ہے, ایک کہتا ہے شوال میں عمرہ کر لو تو متتمتو ہو گیا, کہ اگر تم نے شوال میں مدینہ منورہ سے یا طائف سے یا کسی بھی میقات سے عمرہ کیا ہے تو بعض ائمہ فرماتے ہیں کہ اسی سال اگر حج کرو گے تو حج تمہارا تمتو ہو جائے گا, کہ تمتو کا معنی یہ ہوتا ہے کہ عمرہ بھی کریں اسی سال حج بھی کریں اور درمیان میں فائدہ بھی اٹھائے. اور بعض ائمہ فرماتے ہیں کہ نہیں اس نے ٹھیک ہے حج کرنا تھا اس کو عمرہ نہیں کرنا چاہیے تھا, لیکن وہ کہتے ہیں تمتو نہیں بنتا, تمتو تب بنتا ہے جب اپنے گھر سے اپنے میقات سے آ کے احرام باندھ کے عمرہ کرے پھر اسی سال حج کرے اب تمتو بنے گا. تو اب ایک آدمی کے سامنے کتابیں رکھ دو اردو پڑھنے والا کیا مٹی سمجھے گا غریب, اس کو کیا پتا ہے کیا لکھا ہوا, اس کو تمتو کا معنی نہیں آتا, قران کا معنی نہیں آتا, افراد کا معنی نہیں آتا, اس کو میقات کا اور حل کا فرق نہیں آتا کہ میقات کیا ہوتا ہے اور حل کیا ہوتا ہے اور حرم کیا ہوتا ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں بغیر کسی تعصب کے اگر آپ شافی المسلک ہیں تو شافی علماء سے رجوع کریں, اگر آپ حنفی المسلک ہیں حنفی علماء سے رجوع کریں, اپنے آپ کو پریشانیوں میں نہ ڈالیں. اگر آپ مالکی ہیں تو مالکی المسلک علماء سے رجوع کریں, اگر آپ حنبلی ہیں حنبلی علماء سے رجوع کریں, اگر آپ اہل حدیث ہیں اہل حدیث علماء سے رجوع کریں, تاکہ کوئی تمہارے ذہن میں انتشار باقی نہ رہے. باقی دلائل یا بحث یہ علماء کا کام ہے, یہ عام آدمی کا کام نہیں ہوتا. آپ جاتے ہیں نا ڈاکٹر کے پاس, ڈاکٹر نے آپ کا ہاتھ دیکھا, تھرمامیٹر لگایا, ایکس رے کیا, الٹرا ساؤنڈ کیا, بلڈ ٹیسٹ کیا, پیشاب ٹیسٹ کیا, اس نے کہا کہ جناب آپ کو جو ہے نا انفیکشن ہے, آپ کے پھیپھڑے میں خرابی ہے. اب مریض کا یہ کام تو نہیں کہ ڈاکٹر پوچھے کہ جناب کیوں خرابی ہے اور پھیپھڑے میں کس کس چیز سے خرابی پیدا ہوتی ہے, یہ خرابی کب پیدا ہوئی, یہ تو مریض کا کام نہیں. یا تو اس کو ڈاکٹر نہ سمجھے, کیا ہے تو اس کی بات مانے. اس لیے آدمی یا تو اس کو عالم نہ سمجھے, اگر سمجھتا ہے کہ یہ عالم ہے اللہ سے ڈرنے والا ہے مجھے اللہ کا راستہ صحیح بتائے گا, پھر بحث کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. بحث تو علماء کا کام ہے جن کے پاس علم ہے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ تفسیروں میں بھی یہی ہوتا ہے کہ اردو زبان کے ساتھ ترجمے پڑھنے والے لوگ جو ہیں, اردو تفسیریں پڑھنے والے اور علماء سے رجوع نہ کرنے والے ایسے بھٹک جاتے ہیں کہ صحیح پٹڑی سے بھی گر جاتے ہیں. کیونکہ بعض لفظ جو ہوتا ہے نا, مثلا لفظ ہے سب, اب سب کا معنی گالی بھی ہے, سب کا معنی ہے کہ دوسرے کے خلاف سخت بات کہنا بھی ہے. جیسے ایک آدمی آیا اور اس نے آ کے شکایت کی, اس نے کہا کہ جناب حضور کے روضے پر مدینہ پاک میں سرکار دو عالم کے منبر پہ کھڑے ہو کر ایک خطیب جو ہے وہ حضرت علی کو گالیاں دیتا ہے, اس نے کہا جناب لازمی بات ہے کہ اس کو لازمن حضرت معاویہ نے حکم دیا ہوگا. اچھا اب جو آگے لوگ ہیں جن کے دلوں میں بغض معاویہ ہے, انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھ دیا کہ حضرت معاویہ کے حکم سے منبر رسول پر حضرت علی کے خلاف سب و شتم کی بوچھاڑ کر دی جاتی تھی. یہ نہ سوچا ہم کیا کہہ رہے ہیں, ادھر حضرت علی ہیں ادھر حضرت معاویہ ہیں, حضرت علی ابن عم رسول اللہ ہے, حضور کا داماد ہے,
ادھر حضرت معاویہ ہیں، حضور کے سالے ہیں، حضور کے چاچے کے بیٹے ابو سفیان کا بیٹا ہے، حضرت علی کاتب الوحی ہے، حضرت معاویہ کاتب الوحی ہے، حضرت علی کو بھی حضور نے دعائیں دی، حضرت معاویہ کو بھی حضور نے دعائیں دی ہیں، کیا کہہ رہے ہو؟ اچھا وہ عالم تھے، وہ سمجھدار تھے، اس نے کہا اچھا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا جناب میں خود گیا تھا مدینے پاک، میں خود مدینے کے حرم میں تھا، منبر رسول پہ فلاں خطیب جو ہے اس نے حضرت علی کو گالی دی. وہ سمجھ گئے کہ اس بیچارے کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے. بھلے کیسے ہو سکتا ہے کہ مدینہ منورہ ہو، صحابہ کا مجمع ہو، حضرت علی کو گالیاں دی جائیں، صحابہ خاموش بیٹھے رہے. انہوں نے کہا اچھا بھائی ٹھیک ہے تم نے گالیاں سنی؟ ہاں جی میں نے خود سنی. انہوں نے کہا اچھا وہ کیا گالی تھی؟ انہوں نے کہا ہر دو منٹ کے بعد کہتے تھے کالا ابو ترا، وہ مٹی کا باپ، وہ مٹی کا باپ. دیکھو حضرت علی کو مٹی کا باپ کہہ رہا ہے. تو وہ ہنس پڑے، انہوں نے کہا بے وقوف، ابھی تراب کنیت ہے اور یہ وہ کنیت ہے الذی کنا بہ رسول اللہ، حضور نے سرکار دو عالم نے حضرت علی کی کنیت رکھی تھی ابھی تراب. انہوں نے اپنی کنیت ابو الحسن چھوڑ دی. انہوں نے کہا میں اپنی کنیت چھوڑتا ہوں، مجھے وہ کنیت عزیز ہے جو محمد مصطفیٰ نے رکھی. انہوں نے کہا اللہ کے بندے یہ تو کنیت ہے اور حضور نے رکھی ہے اور یہ حضور کی محبت کی دلیل ہے کہ حضرت علی ایک دفعہ سوئے ہوئے تھے تو اب مٹی پر سر رکھا ہوا تھا تو آپ کے سر مبارک پہ اور منہ مبارک پہ کندھوں پہ مٹی تھی، حضور اٹھا رہے فرمایا کمیا ابھی تراب، کمیا ابھی تراب، اٹھو مٹی کے باپ. یہ تو محبت کی ایک دلیل تھی، یہ کون سی گالی ہے بے وقوف؟ انہوں نے کہا اس کو تم نے گالی بنایا. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ ایک مہربانی کیا کریں. حج کے مسائل ہیں، نماز کے مسائل ہیں، قرآن کی تفسیر ہے، علماء سے رجوع کریں اور بلا وجہ اپنے آپ کو ذہنی پریشانیوں میں مبتلا نہ کریں. یہ ہمارا ایمان ہے کہ تمام ائمہ اربع جو ہیں برحق ہیں، تمام ائمہ اربع جو ہیں قرآن و سنت پہ چلنے والے ہیں. لیکن اصولی بات ہے کہ جیسے آدمی ہر آدمی کے باپ کی قدر کرتا ہے لیکن اپنے باپ کی وہ زیادہ قدر کرتا ہے، اس لیے جنہوں نے حنفیوں سے پڑھا ہے وہ امام ابو حنیفہ کی زیادہ قدر کرتا ہے، جنہوں نے شافیوں سے پڑھا ہے وہ امام شافی کی زیادہ قدر کرتا ہے، جنہوں نے مالکیوں سے پڑھا ہے وہ امام مالک کی زیادہ قدر کرتا ہے. یہ تو ایک فطری بات ہے، ورنہ وہ امام بھی یہ نہیں کہتے کہ وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ میرا مسئلہ دلائل کے اعتبار سے زیادہ قوی ہے، لیکن ہو سکتا ہے میرا مسئلہ غلط ہو اور میرے مخالف کا صحیح ہو، ممکن ہے مجھے بھی غلطی لگی. تو اس لیے ہمیشہ یہ تفسیریں پڑھ کے بہت سارے لوگ جو ہیں نعوذ باللہ بجائے ہدایت پہ آنے کے گمراہ ہو جاتے ہیں. اچھا اللہ کے نبی پہ شیطان نے اثر کر دیا؟ انہوں نے کہا جی جب شیطان نبی پر اثر کر سکتا ہے تو ہم جیسوں پر تو ہر وقت کر سکتا ہے. بھٹک گئے. کتنے لوگ ہیں جنہوں نے قرآن کی تفسیریں لکھی لیکن بھٹک گئے. جب قرآن پڑھا تو قرآن میں یہ تو آیا کہ نماز قائم کرو، وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ، اقم الصلاه لدلوك الشمس الى غسق الليل يقيمون الصلاه. یہ سارا قرآن میں موجود ہے کہ نماز قائم کرو، نماز قائم کرو، نماز قائم کرو. ایمان والے نماز قائم کرتے ہیں، نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، نمازوں پر خیال رکھتے ہیں، لیکن قرآن کی کسی آیت میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ فجر کی دو رکعتیں پڑھیں اور مغرب کی تین پڑھیں اور عشاء کی چار پڑھیں. یہ کس آیت میں؟ بس یہی آگے بھٹک گئے. انہوں نے کہا قرآن کہتا ہے نماز پڑھو، ٹھیک ہے حضور کے زمانے میں لوگ نماز پڑھتے تھے، اصل بات یہ ہے کہ ایکسرسائز تھی اس زمانے میں، اسی کی ضرورت تھی. اب ایکسرسائز کے اور بھی کئی طریقے آگے ہیں، نماز پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں.
انہوں نے کہا کہ سلاد کا معنی تو درود بھی ہے، بس کھڑے کھڑے درود پڑھ لو نماز ہو گئی. اس لیے اب یہ علماء کا کام ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ قرآن اصل ہے، قرآن متن ہے، قرآن بنیاد ہے، اس کی شرح کرنے والے محمد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو جب تک ہمارا حضور پہ ایمان نہیں ہوگا، قرآن پہ ایمان نہیں ہوگا. اور حضور کے فرمان کو اب دیکھیں نا، آپ نے تو نبی کے پیچھے نماز نہیں پڑھی نا، کہ پڑھی ہے؟ کن نے پڑھی ہے؟ صحابہ نے. تو اب نماز کے بارے میں کون بتائیں گے؟ صحابہ. آپ نے تو نبی کے ساتھ حج نہیں کیا، حج کے بارے میں کون بتائیں گے؟ تو جب صحابہ پر ایمان نہیں رہے گا تو نبی پہ ایمان کیسے رہے گا؟ اچھا، صحابہ کی باتیں کن لوگوں نے کی ہیں؟ تابعین نے، تبع تابعین نے، علماء نے. اگر ان سے تعلق نہیں رہے گا تو آپ کہیں گے جی یہ کہاں سے آ گیا؟ امام بخاری جو ہے وہ تو 194 ہجری میں پیدا ہوئے، یعنی حضور کے تقریباً 200 سال بعد، اور 256 میں فوت ہوئے، 256 میں فوت ہوئے. تو کہیں گے جناب یہ 200 سال بعد ایک عالم پیدا ہوتا ہے، اور وہ بھی بخارا میں، مکہ مدینہ میں بھی پیدا نہیں ہوتا، اتنی کتاب لکھ دی ہے، کیا اعتبار ہے؟ بات ختم. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں یہ کڑیاں ہیں. دیکھو نا، یہ ایک ہار ہوتا ہے، تسبیح ہوتی ہے، اگر دھاگا ٹوٹ جائے نا تو دانا بکھر جاتا ہے. یہ تسبیح ہے کہ ہم عالم کے پاس گئے، عالم نے کتاب دیکھ کے روایت نکالی، وہ روایت کرنے والا تابعی ہے، تابعی نے سنا صحابی سے، صحابی نے سنا حضرت محمد مصطفیٰ سے، اور محمد مصطفیٰ کو کس نے پڑھایا؟ اللہ نے. اب یہ کڑی جڑے گی تو ایمان بچے گا، جہاں دانا ٹوٹ گیا وہ آپ بکھر گیا. اس لیے ہمیشہ خیال رکھا کریں، ایسی روایتیں جو ہیں نا یہ بالکل ناقابل اعتبار ہوتی ہیں. اللہ کے نبی پر شیطان آ کے نعوذ باللہ تسلط جما لے تو باقی بچ کیا جاتا ہے. اب جناب فرماتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا کہ آپ پاؤں مارے چشمہ نکلاؤ، خود بے رجی دی کہا دا مختصر بار تم و شراب. قال ابن جریر و ابن ابی حاتم، اب دیکھیں اتنا بڑا مفسر ہے ابن جریر اور ابن ابی حاتم، وہ روایت کریں. حدثنا یونس بن عبد العلا قال اخبرنا ابن وهب قال اخبرني نافع بن يزيد عن عقيل بن شهاب عن انس مالك رضي الله عنه قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان نبي الله ايوب عليه الصلاه والسلام لبث به بلاؤه. حضرت انس سے روایت ہے کہ حضور پاک نے فرمایا کہ حضرت ایوب علیہ السلام جو ہے امتحان میں، اس بیماری میں، ثمانیہ عشرۃ سنۃ 18 سال، فرفض القریب والبعید الا رجلین کانا من اخص اخوانی بھی کان یغدوانی نہیں ہوئے روحانی. حضرت ایوب علیہ السلام کو سب قریب بعید سب ساتھی چھوڑ گئے، مگر دو آدمی تھے جو ہمیشہ صبح و شام آپ کے پاس آتے تھے. فقال احدهما لصاحبه تعلم والله لقد اذنب ايوب ذنبا واذنب واحد من العالمين. قال له صاحب ماذا؟ کہا ان دو میں سے ایک آدمی کہتا کہ میرے بھائی بات یہ ہے کہ حضرت ایوب نے کوئی ایسا گناہ کیا ہے جو کبھی کسی نے گناہ نہیں کیا، اس لیے اللہ نے ان کے امتحان میں ڈالا ہے. قال منذ 18 سنة لم يرحمه الله ويرحم به من راح اليه مثل الرجل الطارق ذلك له. کہ 18 سال ہو گئے لیکن اللہ نے آپ پہ رحم نہیں کیا، معلوم ہوتا ہے کوئی بہت بڑی غلطی ہے، کوئی بہت بڑا گناہ ہے. جب گئے تو اس آدمی نے حضرت ایوب علیہ السلام سے ذکر کیا. فقال ایوب علیہ السلام لا تدری ما تقول غیر ان اللہ جل یعلم انی کنت امر الرجلین یتنازعان فی ذاکر عن اللہ تعالی فارجع الی بیتی فاکفر عنہما کراہیت ان یذکر اللہ تعالی الا فی حق. حضرت ایوب نے فرمایا کہ الحمدللہ میں نے کبھی گناہ نہیں کیا، بلکہ میں تو کبھی بازار میں گزرتا، دو بندے لڑ رہے ہوتے ہیں اور دونوں قسم کھا رہے ہوتے ہیں، میں گھر آ کے ان کی قسم کا کفارہ ادا کر دیتا تھا کہ شاید کوئی جھوٹی قسم کھا رہے ہوں. کہا لو کان یخرج الی حاجتہ،
فَإِذَا قَضَاهَا أَمْسَكَتْ تُمْرَضُ بِيَدِهِ يَبْلُغَا فلما كان ذاتي من الطالح وہ اللہ تعالیٰ علیہ السلام. اب بی بی صاحبہ جو تھی ان کو پکڑ کے لے جاتی تھی. ایک دن آپ جب گئے اپنے حاجت کی مٹانے کے لیے دیر ہو گئی تاخیر ہو گئی اور اللہ پاک نے حکم دیا اور خود بری جی کہا تھا وہ تسن بارد و شراب فاستبدات ولتبت تنظر اکبر لیا قد اذهب اللہ ما بھی من البلاء ولا احسن ما کان فنبارا تو قادے بارک اللہ فی قادر نبی اللہ حاضر المبتلا. اب جب بی بی آئی دیکھا تو گھر میں اس جگہ میں ایک خوبصورت جوان بیٹھا ہے تو ڈر گئی کوئی اور آدمی. انہوں نے کہا بھی میرا بیمار تھا شوہر یہاں او آپ کو پتا ہے وہ کہاں گیا ہے. فَوَاللَّهِ الْقَدِيرُ عَلَى ذَلِكَ مَا رَأَيْتَ تَجْنَبُ بِهِ مِنْ كَيْدٍ كَانَ صَحِيحًا. وہ بالکل آپ کی شکل تھا لیکن وہ تو بیمار تھا. قَالَ فَإِنِّي أَنَا هُوَ آپ نے فرمایا کہ بی بی وہ میں ایوب علیہ السلام ہوں. وَقَالَ وَكَانَ لَهُ أَنْدَرَانِ لَكُمْ أَنْدَرَ الشَّيْبَ ثَلَاثُ صَحَابَتَيْنِ مِمَّا كَانَ نَوَالَ الْأَنْدَرَكُمْ أَفْرَدِ الذَّهَبِ حَتَّى فَاضَ بَعْضُ فِي أَنْدَرِ الشَّيْبَ فَاضَ هَذَا لَفْظُ ابْنِ جَرِيرٍ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى. آپ کے پاس دو بوریاں تھیں ایک گندم کی ایک جو کی. اللہ نے حکم دیا کہ ایک سونے کی بھر دی جائے ایک چاندی کی بھر دی جائے وہ بھر دی گئی. لیکن یہ ابن جریر نے روایت نقل کی ہے لیکن یہ بھی کسی صحیح حدیث سے نہیں ملتی. وقال الامام احمد بن عبد الله زمان مال من قال وقال هذا ما حدثنا ابو رضي الله تعالى عنه قال سنتم بينما ايوب يغتسل عريانا. یہ صحیح حدیث ہے جو اب ہم پڑھ رہے ہیں بالکل صحیح حدیث. خر عليه جراد من ذهب. ایک دن ایوب علیہ السلام عریان غسل کر رہے تھے کپڑوں کے بغیر نہا رہے تھے آپ کے اوپر سونے کی مکڑیاں جو تھیں وہ گرنے لگ گئیں. وجعل ایوب علیہ السلام یعذوی سو بھی حضرت ایوب علیہ السلام مکڑیاں کٹھی کرتے گئے کپڑے میں کرتے گئے. ونادا رب الدریا ایوب المکرم علیہ دکمہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رب ولیکن لا غنا بی ان برکتے کا. اجا اللہ پاک نے فرمایا ایوب میں نے تمہیں اتنا غنا دیا ہے پھر تم اور سونا اکٹھے کر رہے ہو. نے کہا یا اللہ آپ نے مجھے بہت کچھ دیا ہے لیکن آپ کی رحمت سے کس کا دامن بھر سکتا ہے. یہ صحیح حدیث ہے. ان فرد بھی اخراج البخاری من حدیث الرزاق بھی ہے حضا قال تعالی وَوَحَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ. اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان کا اہل بھی لوٹا دیا اتنی اللہ نے اولاد بھی اور عطا فرما دی رحمت منا وذکرا لِأُولِ الباب. قال حضرت تعالیٰ یا منظر ہوئے آیان مزار مسلمان. اللہ نے ان کی جو اولاد فوت ہو گئی جو بیویاں جو بچے فوت ہو گئے ان کو بھی دوبارہ زندہ کر دیا اور اتنی اولادیں اور بھی آپ اللہ نے اپنی رحمت سے عطا فرما دی. لیکن یاد رکھیں یہاں سے مسئلہ ثابت ہوا کہ اگر آدمی کوئی دیکھنے والا نہیں ہے حمام ہے پردہ ہے بغیر کپڑے کے غسل کرے تو جائز ہے. کیونکہ ایوب علیہ السلام نے بغیر کپڑوں کے غسل کیا اور حضور نے یہ حدیث بیان کی اور حضور نے اعتراض بھی فرمایا. اگر غلط ہوتا تو حضور اعتراض فرما دیتے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ مقصد تو پردہ ہوتا ہے. ہاں ادب یہ ہے جو ادب والے لوگ ہیں وہ تو حمام میں بھی کپڑا باندھ کے نہاتے ہیں وہ تو ادب ہے. وقول ادب جل رحمت منا به الى صبره وثباته وانابته وتواضعه واستقامته. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے رحمت کی اس کے صبر پر کہ وہ ثابت قدم رہے صبر میں رہے ہر وقت اللہ کی طرف رجوع کیا اور ذکر الباب اہل ذوال عقول یعلمون تاکہ عقل والے ان واقعات کو پڑھ کے دلیل پکڑیں. عاقبت الصبر الفرج والمخرج والراحہ کہ جو بندہ مصیبتوں پہ صبر کرتا ہے اللہ اس کو مصیبتوں سے نکال دیتے ہیں اللہ اس کو تکلیفوں کے بعد راحت عطا فرماتے ہیں. وقوله جلت عظمته وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تهنس. حضرت ایوب نے قسم کھا لی تھی کہ اگر اللہ نے مجھے صحت دی تو میں 100 چھڑیاں جو ہیں آپ کو ماروں گا. تو مسئلہ یہ ہے اس کو کہتے ہیں ہیلا. اس کو کہتے ہیں اللہ نے ہیلا سکھلا دیا کہ یوں اپنی بیوی کو 100 چھڑیاں نہ مارو ایک گوشہ لے لو کھجور کا جس میں 100 لڑیاں ہوں وہ مار دو بس تمہاری قسم پوری ہو گئی تاکہ تم قسم میں بھی سچے ہو جاؤ اور بیوی بھی عذاب سے بچ جائے. لیکن یاد رکھو مسئلہ شرعاً یہ ہے
کہ اگر ایسا ہیلا کیا جائے تو وہ 100 چھڑیاں جو ہے وہ لازمان ساری بدن پہ لگنی چاہیے اور کچھ نہ کچھ تکلیف بھی پہنچنی چاہیے تب جا کے آدمی قسم سے بری ہوگا. یہ تو نہیں کہ ایسے لگا دو نہیں وہ مارے اور ساری لگیں اور تکلیف بھی ہو لیکن اس کے بعد جو ہے تو اس کو کہتے ہیں ہیلا. یاد رکھو یہ ہیلا جو ہے شریعت کے حکم کو توڑنے والا نہ ہو تو وہ ہیلا جائے. وہ ہیلا حرام ہوتا ہے جو شریعت کے حکم کو توڑ ڈالے. جیسے بعض لوگ کرتے ہیں جی کہ 11 مہینے گزرے اپنا سارے اکاؤنٹ کے پیسے جو ہیں بیوی کے اکاؤنٹ میں ڈال دیے, جی میرے پاس پیسے نہیں زکات کیا دوں, سال تو گزرا نہیں. پھر اس کو 11 مہینے گزرے تو بیوی نے خاوند کے اکاؤنٹ میں ڈال. یہ حرام, یہ ہیلا حرام. جو ہیلا ایسا ہو جو شریعت میں چلانے کے لیے ہو وہ جائز ہوتا. وذلك ان ايوب عليه السلام كان قد غضب على زوجته ووجد عليه في امر فعلته قب كيل بعض في رطاب خبز فاطعمته اياها. بعض کہتے ہیں کہ بی بی نے اپنی زلفیں کاٹ کے بیچ ڈالی اور آپ کے لیے روٹی لے آئے, اس پہ آپ ناراض ہوئے. فلام اقبال شفا اللہ جلد وکیل علیہ غیر شفا اللہ جلوافا ہوں فما كان جزاؤه ما هذه الخدمه التامه للرحمه للشفقه للانسان ان تقابل بالذنب. بی بی کی اتنی خدمت, اتنی محبت, اتنی مودت, اس لیے اللہ پاک نے بدلہ دے دیا. اللہ نے طریقہ بتا دیا کہ آپ افتا اللہ عزوجل یاخذ غصن, یعنی ایک گوشہ لے لو. وہو الشمراخ فیہ 100 قضیب, جس میں 100 قسم کی لڑیاں ہوں. ویضرب بہا ضربۃ واحدہ وقد بلت یمین وخذ من نفسه وفا بنظره وَهَذَا مِنَ الْفَرَجِ وَالْمَخْرَجِ مَتَّقَ اللَّهَ تَعَالَى وَنَا بِلَيْهِ. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو آدمی متقی ہو, اللہ سے ڈرنے والا, اللہ کی طرف رجوع کرنے والا, اللہ پریشانیوں سے پھر ایسے نکال دیتے ہیں. وَلِهَذَا قَالَ جَلَّ عَلَىٰ إِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا نِعْمَ الْعَبْدُ أَنَّهُ أَوَّابٌ. حسن اللہ تعالیٰ علیہ مدعوب انہوں نے مدد نواب جان منیب, اللہ کی طرف لوٹنے والے, اللہ سے مانگنے والے. بلی آدھا قال جل جاوی تک اللہ جل مخلی آوی تک اللہ جل مخلی آوی وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. جو آدمی اللہ سے ڈرتے ہیں, گناہوں سے بچتے ہیں, صبر کرتے ہیں, اللہ ان کے لیے ہر مصیبت سے نکلنے کا راستہ پیدا فرما دیتی. وَاسْتَدَلَّ كَثِيرٌ مِنَ الْفُقَهَاءِ بِهَذِهِ الْآيَةِ الْكَرِيمَةِ الْمَسَائِلِ عَلَى مَسَائِلِ فِي الْإِيمَانِ وَغَيْرِهَا وَقَدْ أَخَذُوهَا بِمُقْتَضَاهَا وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِالصَّوَابِ. اگر کسی آدمی نے بھول کر اپنی نوجوان بیٹی کو غلطی میں یعنی بیوی سمجھتے ہوئے بوسا لے لیا تو بیوی حرام ہو جائے گی؟ نہیں, وہ نہیں حرام. یہی وجہ ہے نا کہ علم نہ ہو تو آدمی ٹھوکر کھاتا. مسئلہ وہ الگ ہے کہ کسی آدمی نے شہوت کے ساتھ اپنے بیٹے کی بیوی کو اگر ہاتھ لگایا تو اس پہ بیوی حرام ہو جائے. یہ تھوڑا ہے کہ اپنی بیٹی کو بوسہ دے تو اپنی بیوی حرام ہو جائے. مسئلہ الگ ہے, اس نے الگ سمجھا ہوا ہے. کہتا جی کہ یہ حدیث میں ہے کہ اس امت کے 73 فرقے ہوں گے. بالکل صحیح حدیث. حضور نے فرمایا پہلی امتیں 72 فرقوں میں بٹ گئیں, میری امت میں 73 فرقے ہوں گے. اور یہ بھی فرمایا کلہم فی النار, سارے فرقے جہنمی ہوں گے مگر ایک فرقہ, ما انا علیہ و اصحابی, جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پہ ہے, صرف وہ نجات پائے. بہرحال تحیت المسجد پڑھنا جو ہے وہ سنت ہے, لیکن اچھی طرح مسئلہ سمجھیں. اگر ہم اوقات مکروہ ہیں, مثلا عصر کے بعد مسجد میں گیا ہے, مغرب سے پہلے گیا, تو احناف کے نزدیک نماز نہ پڑھیں.
وہ اس حدیث میں عمل کرتے ہیں کہ عصر کے بعد کوئی نماز نہیں جب تک سورج ڈوب نہ جائے، فجر کے بعد کوئی نماز نہیں جب تک سورج نکل نہ جائے، تو وہ کہتے ہیں اس وقت میں نہ تحیہ پڑھے، نہ طواف کی نفلیں پڑھے، نہ کوئی نماز. اچھا اسی طرح مثلا آپ آئے ظہر کی نماز کی اذان ہو گئی، آپ نے چار رکعت سنت ظہر پڑھی جو مؤکدہ ہے احناف کے نزدیک، باقی ائمہ کے نزدیک سنت ہے لیکن غیر مؤکدہ، تو تحیت المسجد بھی اسی میں خود بخود ادا ہو جاتی. اچھا ایک آدمی آتا ہے ابھی اذان میں پانچ چھ منٹ باقی ہیں، وہ کہتا ہے چلو دو رکعت تحیہ پڑھ لیں پھر اذان کے بعد سنت پڑھ لیں اور زیادہ اجر ہے ثواب. تو مسائل کو سمجھا کریں، تحیت المسجد وقت ہے بالکل ضرور پڑھیں. اگر ایک عورت باوضو بیٹھی تھی، اس کے چھوٹے بچے نے پخانہ کر دیا، ماں نے اس کو جا کے دھویا، اب وضو دوبارہ کرے؟ بالکل نہیں، ہاتھ دھو لے بس، ہاتھ صاف کر، وضو کیوں کرے؟ پخانہ بچے نے کیا، وضو ماں کا ٹوٹ گیا، یہ اچھی بات ہے. کعبۃ اللہ ہو یا اور کوئی جگہ ہو، سنت یہ ہوتی ہے کہ آدمی پہلے درود شریف پڑھے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے، پھر اللہ سے دعا مانگے، ہاتھ اٹھا کے دعا مانگے، کیونکہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جب بندہ ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ فرماتے ہیں مجھے حیا آتی ہے اپنے بندے کے ہاتھوں کو کیسے خالی کروں. یہ بھی تو ایک کشکول ہے نا جو بھکاری اللہ کے آگے اٹھا کے بیٹھے ہیں کہ کوئی خیرات ڈال دو، ہاتھ نہ اٹھائیں تب بھی جائز ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک دور میں تراویح جو ہے، حضور کے دور میں تراویح صحابہ نے پڑھی یا ہم نے پڑھی؟ یہ ہمارے مولویوں نے پڑھی، کس نے پڑھی؟ انہوں نے تو بیس پڑھی ہے، باقی تم جانو تمہارا کام جانو. اور بات یاد رکھو کہ بات کو سمجھا کرو، ایک حدیث میں آٹھ رکعت بھی ہے وہ تہجد ہے، گیارہ رکعت بھی ہے، تیرہ رکعت بھی ہے. اچھا جو بیس پڑھے گا ساری حدیثوں پہ عمل ہو گیا کہ نہیں؟ آٹھ والی حدیث پہ بھی عمل ہو گیا، گیارہ والی پہ بھی، تیرہ والی پہ بھی، بیس والی پہ بھی. اگر آٹھ پڑھو گے تو باقی حدیثیں کچھ سمجھا کرو. آگے کوئی پڑھتا ہے اس کی مرضی ہے. اللہ کے نبی چلے گئے لیکن آپ کی سنت تو باقی ہے نا، قرآن باقی ہے، سنت باقی ہے، طریقہ باقی ہے. اللہ کے انبیاء زندہ ہوتے ہیں لیکن وہ عالم برزخ ہے، وہ عالم دنیا نہیں ہے. عالم برزخ کے احکام الگ ہیں، عالم دنیا کے احکام الگ ہیں. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا. يا اله العالمين بیماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، قرض داروں کے قرض ادا فرما، جن کے گھروں میں بچیاں ہیں ان کے رشتے آسان فرما دے، ان کا مستقبل روشن فرما دے. یا اللہ اپنی رحمت سے سب کے مسائل حل فرما. یا اللہ عالم اسلام کی حفاظت فرما. یا اللہ اس بلد الامین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما. یا الہ العالمین پاکستان کی حفاظت فرما. یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما. یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما. یا اللہ کفر کی طاقتیں اس کو مٹانا چاہتی ہیں، مٹانے والی قوتوں کو مٹا دے. یا اللہ کفار پہ اپنا قہر نازل فرما. یا اللہ مسلمان کشمیر میں ہیں، مسلمان فلسطین میں ہیں، عراق میں ہیں، شیشان میں ہیں، افغان میں ہیں، عرب میں ہیں، عجم میں ہیں، بنگلہ دیش میں ہیں، ہندوستان میں ہیں، برما کان میں ہیں، جس مقام میں ہیں، اللہ ان سب کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.
اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم اجبر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.